محسن بھوپالی صاحب کی ایک غزل آپ احباب کی نظر کرنا چاہوں گا۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ فرماتے ہیں، یوں ہی تو شاخ سے پتے گرا نہیں کرتے، بچھڑ کے لوگ زیادہ جیا نہیں کرتے۔ جو آنے والے ہیں موسم انہیں شمار میں رکھ، جو دن گزر گئے ان کو گنا نہیں کرتے۔ نہ دیکھا جان کے اس نے کوئی سبب ہوگا، اسی خیال سے ہم دل برا نہیں کرتے۔ منافقت پہ جنہیں اختیار حاصل ہے، منافقت پہ جنہیں اختیار حاصل ہے، وہ عرض کرتے ہیں تجھ سے گلا نہیں کرتے۔ نشاتِ کرب غمِ ہجر کے عوض مت مانگ، دعا کے نام پہ یوں بد دعا نہیں کرتے۔ وہ مل گیا ہے تو کیا قصہ فراق کہیں، خوشی کے لمحوں کو یوں بے مزہ نہیں کرتے۔ ہمارے قتل پہ محسن یہ پیش و پس کیسی، ہم ایسے لوگ طلب خون بہا نہیں کرتے۔